بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم به علينا وكيلا. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك، إن فضله كان عليك كبيرا. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك، إن فضله كان عليك كبيرا. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. صدق الله العظيم.
نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات وقال تعالى في مقام اخر انما يخشى الله من عباده العلماء وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضلي على ادناكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم ہر انسان اس دنیا میں عزتوں والی زندگی گزارنا چاہتا ہے۔ اس دنیا میں ہر انسان کی خواہش ہے کہ میں ایسی زندگی گزاروں کہ جس زندگی کے اندر مجھے عزتیں ہی عزتیں نصیب ہو، مجھے ذلت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ عزتیں دو چیزوں سے آتی ہیں، یا تو عزت مال سے آتی ہے یا عزت نیک اعمال سے آتی ہے۔ مال سے ملنے والی عزتیں مال کی طرح فانی ہوتی ہیں، اور نیک اعمال سے ملنے والی عزتیں نیک اعمال کی طرح باقی ہوتی ہیں۔ مال سے ملنے والی عزتیں مال کی طرح فانی ہوتی ہیں۔ ہم نے آج دیکھا کہ آج کوئی امیر ہے تو کل وہ فقیر بن جاتا ہے، آج کوئی صدر ہے تو کل وہ ملک بدر ہو جاتا ہے، آج کوئی وزیر اعظم ہے تو کل وہی اسیر اعظم بن جاتا ہے۔ تو مال سے ملنے والی جو عزت ہوتی ہے وہ مال کی طرح فانی ہوتی ہے، اور جو عزتیں اللہ نیک اعمال سے دیتا ہے وہ نیک اعمال سے ملنے والی عزتیں نیک اعمال کی طرح باقیات و صالحات ہوتی ہیں۔ علماء اکرام نے لکھا ہے نیک اعمال کرنے کے لیے انسان کو علم کی ضرورت پڑتی ہے، علم کے بغیر انسان نیک اعمال نہیں کر سکتا۔ تو نیک اعمال کرنے کے لیے علم کا ہونا یہ بہت ضروری ہے۔ آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے پیدا کیا تو پیدا کرنے کے بعد اللہ نے فرشتوں سے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین کے اندر اپنا ایک خلیفہ اپنا ایک نائب بنانے والا ہوں۔ تو فرشتوں نے کہا یا اللہ، قالوا اتجعل فیہا من یسن فیہا ویسفق الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك۔ فرشتوں نے کہا یا اللہ، آپ اس زمین میں ایسے شخص کو پیدا کرنے والے ہیں جو اس زمین کے اندر فساد برپا کرے گا اور اس زمین کے اندر خون کو بہائے گا۔ ونحن نسبح، ہم آپ کی زیادہ تسبیح بیان کرتے ہیں، ونقدس لك، آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں، آپ ایسے انسان کو پیدا مت کریں۔ اللہ نے فرمایا قال انی اعلم ما لا تعلمون، اے فرشتو میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ تو اللہ نے آدم علیہ السلام کو چند چیزوں کے نام سکھائے، علم الاشیاء جنہیں کہا جاتا ہے، علم الاسماء، چند چیزوں کے نام اس دنیا میں آدم علیہ السلام کو بتلا دیے۔ علم آدم الاسماء کلھا ثم عرضہم علی الملائکہ، پھر اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ ان چیزوں کے نام بتلاؤ، ان چیزوں کو کیا کہا جاتا ہے۔ اقال انبئونی باسمائی ہؤلاء ان کنتم صادقین، تو فرشتوں نے کہا قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا، آپ کی ذات پاک ہے، ہم ان چیزوں کے بارے میں نہیں جانتے۔ اللہ نے پھر آدم علیہ السلام کو کہا کہ اے آدم، ان چیزوں کے نام ان فرشتوں کے سامنے پیش کرو۔ تو آدم علیہ السلام نے ان تمام چیزوں کے نام جو اللہ نے انہیں بتلائے، جو علم اللہ نے کچھ انہیں دیا، وہ سارے کے سارے چیزوں کے نام آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو بتلائے۔
اور جب فرشتوں کو بتلائے آدم علیہ السلام نے وہ سارے کے سارے نام، تو اب جب کوئی شخص کامیاب ہو جاتا ہے امتحان میں تو انہیں انعام ملا کرتا ہے، اس دنیا میں بھی کوئی امتحان میں کامیاب ہو جائے تو انہیں شیلڈ یا سرٹیفکیٹ انعام میں دی جاتی ہے۔ تو اللہ نے آدم علیہ السلام کو انعام دینا تھا، تو اللہ نے تمام کے تمام فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، اور ان میں سوائے ابلیس کے جس کا نام عزازیل تھا، جسے ابلیس اور شیطان کہا جاتا ہے، فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون الا ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین، سب کے سب فرشتوں نے سجدہ کیا، ابلیس نے سجدہ نہ کیا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام نے سب سے پہلے سجدہ کیا تو اللہ نے اسرافیل علیہ السلام کو بھی انعام دیا، کسی نے عالم کی عزت کی تو اللہ نے اسرافیل علیہ السلام کو کیا انعام دیا کہ روایات میں آتا ہے اللہ نے اسرافیل علیہ السلام کی پیشانی پر پورے قرآن مجید کو لکھوا دیا کہ انہوں نے ایک عالم کی عزت کی۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے جو انسان اس دنیا میں کسی عالم کی عزت کرتا ہے اللہ رب العزت انہیں اس دنیا میں عزتوں سے نوازتا ہے۔ تو اسرافیل علیہ السلام کو اللہ نے یہ انعام دیا اور سب کے سب فرشتوں نے سجدہ کیا، آدم علیہ السلام کو اللہ نے یہ انعام دیا، ابلیس سے انکار کیا اور کہنے لگا کہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، مجھے تو آگ سے بنایا اور انہیں مٹی سے بنایا، میری خلقت میں ان کی خلقت میں فرق ہے، استکبر وکان من الکافرین، اس نے تکبر کیا، کسی عالم کی عزت نہ کی۔ اللہ نے فوراً ابلیس علیہ السلام کو دھتکارا اور کہا کہ فخرج منہا فانک رجیم وان علیک لعنتی الی یوم الدین، نکل جاؤ میرے دربار سے، فانک رجیم، تو مردون ہے، اور قیامت کے دن تک تجھ پر میری لعنتیں برستی رہیں گی۔ تو آدم علیہ السلام اس دنیا میں علم الاسماء لے کر آئے، سب سے پہلے علم اللہ نے جو عطا کیا وہ آدم علیہ السلام کو عطا کیا، پھر اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا رہا اور اللہ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو علم عطا کیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے علم کو تحریری شکل میں محفوظ کیا، عربی زبان کی بنیاد رکھی، علم بالقلم، انہوں نے علم کو قلم کے ذریعے سکھایا۔ اور ادریس علیہ السلام کے بعد اللہ نے یہ سلسلہ آگے چلایا، نوح علیہ السلام اس دنیا میں آئے اور اللہ نے نوح علیہ السلام کو اس دنیا میں حلال اور حرام کا علم دیا، انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ، اللہ نے نوح علیہ السلام کو اس دنیا میں حلال اور حرام کا علم دیا، گویا کہ شریعت کا لباس نوح علیہ السلام کے بعد بننا شروع ہوا۔ اس دنیا میں ہم دیکھتے ہیں بچہ بہت چھوٹا ہوتا ہے تو اسے کسی لباس کی ضرورت نہیں پڑتی، خاص طور پر کسی کپڑے میں اسے لپیٹ دیا جاتا ہے، جیسے جیسے وہ بڑا ہوتا جاتا ہے تو اس کا لباس بڑھتا رہتا ہے، اور آدم علیہ السلام کے بعد یہ شریعت کا لباس بڑھتا گیا، یہ بڑھتا گیا، اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو شریعت کا پورا لباس اللہ نے نبی علیہ السلام کے آنے کے بعد تیار کروایا۔ اس دنیا میں جتنے بھی انبیاء آئے اللہ نے تمام کے تمام نبیوں کو مختلف علوم اور فنون عطا کیے، ہر نبی کو اللہ نے علم عطا کیا، اس لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، یہ علماء جو ہیں یہ انبیاء کی میراث ہے، انبیاء علیہ السلام اپنی وراثت میں مال نہیں چھوڑتے بلکہ انبیاء علیہ السلام اپنی وراثت میں علم چھوڑ کر جاتے ہیں، یہ نبیوں کی میراث ہے، اور مال تو فرعون اور قارون اور حامان اور نمرود کی میراث ہوا کرتی ہیں۔ انچہ اس دنیا میں جتنے بھی انبیاء آئے، یوسف علیہ السلام آئے، اللہ نے یوسف علیہ السلام کا تذکرہ کیا، ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما وعلما، یوسف علیہ السلام جب چھوٹے تھے تو ان کے بھائیوں نے انہیں کنویں میں ڈالا، اور ڈالنے کے بعد وشروہ بثمن بخس دراہم مادودہ، چند کھوٹے سکے کے بدلے انہیں بازار میں بیچ دیا گیا۔ علماء نے لکھا ہے کہ یوسف علیہ السلام کے پاس اس وقت حسن تھا لیکن علم نہیں تھا،
حسن کی قیمت چند کھوٹے سکے کے بدلے ہوا کرتی ہے، لیکن جب یوسف علیہ السلام بڑے ہوئے، علما بلغ اشدہ، جب وہ بالغ ہوئے بڑے ہوئے، اللہ نے فرمایا آتیناہ حکما و علما، ہم نے انہیں حکمت بھی عطا کی، ہم نے انہیں علم بھی عطا کیا، اور جب جیل میں انہیں پہنچایا گیا تو دو لوگ آئے، انہوں نے کہا ہم نے خواب دیکھا ہے، یوسف علیہ السلام نے کہا ایک آدمی کو قتل کر دیا جائے گا اور ایک آدمی کو معاف کر دیا جائے گا، پھر اس کے بعد بادشاہ سلامت نے خواب دیکھا، کسی نے کہا کہ بادشاہ سلامت آپ کے خواب کی تعبیر جیل میں ایک قیدی ہے جس کا نام یوسف ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ بادشاہ نے وہ خواب بتانے والے کو خواب اپنا بتلایا اور کہا کہ جاؤ اس قیدی کے پاس۔ یوسف علیہ السلام نے اس خواب کی تعبیر بتلائی، بادشاہ کو وہ خواب کی تعبیر اتنی پسند آئی، کہا کہ انہیں بلایا جائے، اور بلانے کے بعد کہا کہ آپ ہم سے کچھ مانگو، ہم دینا چاہتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے اس زمین کے خزانوں کا مالک بنا دو، تو انہوں نے فوراً انہیں مالک بنا دیا۔ تو گویا کہ جس وقت علم تھا اللہ نے یوسف علیہ السلام کو اس دنیا میں عزتیں دیں، جس وقت ان کے پاس علم نہیں تھا، خالی حسن تھا، تو حسن کی قیمت کیا تھی؟ چند کھوٹے سکے کے بدلے انہیں دنیا میں بیچا گیا، لیکن جب علم آیا تو علم آنے کے بعد اللہ نے انہیں یہ عزتیں دیں کہ اس دنیا میں اللہ نے انہیں بادشاہ بنا دیا۔ اور داؤد علیہ السلام اس کے بعد آئے، اللہ نے داؤد علیہ السلام کے بارے میں کہا وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ، اللہ نے داؤد علیہ السلام کو علم عطا کیا۔ کیا علم عطا کیا؟ کہ داؤد علیہ السلام زرہ بنایا کرتے تھے، اور اللہ نے ان کے ہاتھ میں لوہے کو بالکل نرم کر دیا تھا، اور اس لوہے کی وجہ سے، اس لوہے کی نرمی کی وجہ سے وہ زرہ بناتے تھے۔ وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ، اور یہ اللہ نے انہیں علم عطا کیا تھا۔ داؤد علیہ السلام کے بیٹے آئے، سلیمان علیہ السلام، اللہ نے انہیں بھی علم عطا کیا، باوجود یہ کہ داؤد علیہ السلام بھی بادشاہ ہے، اور سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت اتنی بڑی ہے کہ انسان تو کیا، جنات تو کیا، چرند پرند تو کیا، اس دنیا کے اندر جتنی مخلوقات ہیں ہر چیز پر سلیمان علیہ السلام کی حکومت تھی، اور اللہ نے اتنی بڑی بادشاہت دی، لیکن اللہ نے قرآن کے اندر ان کی بادشاہت کا ذکر نہیں کیا، بلکہ اللہ نے کہا وَآتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا، کہ ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم عطا کیا۔ اللہ کے نزدیک بادشاہت کی قیمت نہیں ہے، اللہ کے نزدیک علم کی قیمت ہے۔ کہا ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم عطا کیا، کتنے بڑے بادشاہ تھے، لیکن کہا ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم عطا کیا۔ اتنے بڑے بادشاہ تھے، ایک قصہ بتاتا ہوں۔ سلیمان علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ لشکر گزر رہا تھا تو سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ یہ ہدہد پرندہ کہاں ہے؟ ہدہد ایسا پرندہ ہے جو زمین کے اندر اپنی چونچ مار کر بتلاتا ہے کہ یہاں پر پانی موجود ہے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا ہدہد پرندہ کہاں ہے؟ تو حاضرین نے کہا وہ آج حاضر نہیں ہے، وہ غیر حاضر ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا جب یہ پرندہ آ جائے تو مجھے بتلانا، میں اسے سخت سے سخت سزا دوں گا۔ اتنی دیر میں وہ پرندہ آ جاتا ہے، اور آنے کے بعد وہ پرندہ کہتا ہے کہ میں آپ کو ایک ایسی خبر لے کر آیا ہوں، ایک ایسی قوم ہے جس قوم کا نام سبا ہے، اور وہ قوم آپ کے اللہ کے علاوہ وہ کسی اور بتوں کی پرستش کرتی ہیں، ان کی پوجا کرتی ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس بات پر غصہ آیا اور کہنے لگے کہ کون ہے جو اس قوم کی ملکہ کا تخت مجھے لے کر یہاں پر پہنچا دے؟ حضور نے کہا کہ میں نے اس قوم کو آپ کا پیغام دے دیا ہے، وہ ملکہ آپ کی طرف آنے والی ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا حاضرین میں سے کون ہے جو اس کے آنے سے پہلے اس کا تخت میرے پاس پہنچا دے؟ قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک۔ قرآن کہتا ہے کہ ایک جن تھا جس کا نام تھا عفرین، وہ کہنے لگا اے بادشاہ سلامت، من الجن انا آتیک، میں اس کا تخت آپ کے پاس لے آؤں گا، قبل ان تقوم من مقامک، آپ اپنی جگہ سے کھڑے نہیں ہوں گے، اس کا تخت حاضر کر دیا جائے گا۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا اس میں تو دیر لگ جائے گی،
ایک اور شخص تھا جس کا نام مفسرین نے آصف بن برخیہ لکھا ہے، قال الذي عنده علم من الكتاب، اللہ نے کہا ایک اور شخص تھا جس کے پاس کتاب کا علم تھا۔ اللہ نے قرآن میں مختلف جگہوں پر علم کی فضیلت بیان کی، تو اس شخص سے کیا کہا، انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک، اے بادشاہ سلامت آپ کے اٹھنے کی بات تو دیر ہو جائے گی، آپ کے آنکھ جھپکنے سے پہلے میں اس ملکہ کا تخت لا کر آپ کے سامنے حاضر کر دوں گا۔ تو فوراً سلیمان علیہ السلام نے کہا جی ہاں، فوراً حاضر کر دیا جائے، فوراً حاضر کر دیا گیا۔ سلیمان علیہ السلام نے کہا قال هذا من فضل ربی، یہ تو میرے رب کا فضل ہے جو اللہ نے ایسے ایسے لوگ مجھے دیے ہیں۔ تو گویا کہ علم کا اللہ کے ہاں بہت ہی بلند مقام ہے، اللہ کے ہاں علم کی بلندی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل العالم علی العابد کفضلی علی ابناکم، ایک عالم کی فضیلت ایک عابد پر ایسی ہے جیسا کہ میری فضیلت تم میں سے ایک ادنا شخص پر ہے۔ ایک عالم کی فضیلت ایک عابد پر ایسی ہے جیسا کہ میری فضیلت تم میں سے ایک ادنا شخص پر ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کتنی زیادہ ہے، تمام نبیوں سے بڑے بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، اللہ کے بعد سب سے بلند مقام آپ کا ہے، اور پھر امتیوں میں سے سب سے ادنا درجے کا امتی ہو اور ایک طرف نبی علیہ السلام ہو تو کتنا بلند مقام ہے آپ کا۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اسی طرح عالم کی فضیلت تم میں سے ایک ادنا شخص پر اسی طرح ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ جب اپنے کسی عام بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیتا ہے، اللہ جب اپنے کسی عام بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیتا ہے، اور فرمایا کہ اللہ جب کسی عالم سے خوش ہوتا ہے تو اللہ جنت میں اس کے لیے پورا شہر بسا دیتا ہے۔ یہ عالم کی فضیلت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ بھی فرمایا نوم العلماء عبادہ، علماء کی نیند بھی عبادت ہوتی ہے، علماء کا سونا بھی عبادت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن علماء کے سیاہی وہ شہیدوں کے خون سے بھی زیادہ قیمت والی ہوگی۔ قیامت کے دن علماء کی جو سیاہی ہوگی جس سے یہ لکھتے ہیں وہ شہیدوں سے بھی ان کے خون سے بھی زیادہ قیمت والی ہوگی۔ وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، یہ ذہن میں رہے کہ اس دنیا میں علم اور علم والوں کا راج ہے اور علم والوں پر اللہ کا راج ہے۔ وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، اور علم والوں پر اس رب کا راج ہے، کیونکہ علم یہ اللہ کی صفت ہے۔ تو جو انسان علم حاصل کرتا ہے اس کے اندر شاہوں والی بادشاہوں والی اللہ والی یہ صفت آ جاتی ہے، اور جس کے اندر اللہ والی یہ صفت آتی ہے تو پھر اللہ کیا اس کا بہت بلند مقام ہے۔ یہ ذہن میں رہے کہ یہ علم جو آج ہم تک پہنچا ہے یہ بڑی محنتوں کے بعد پہنچا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علم کا ایک باب سیکھنا 1000 رکعت نفل پڑھنے سے افضل ہے۔ ایک باب کسے کہتے ہیں، جیسا کہ مثال کے طور پر مدارس اور مساجد کے اندر آتے ہیں یا بچیاں آتی ہیں، مستورات آتی ہیں، اب وضو کا کیا طریقہ ہے، وضو کیسے کیا جاتا ہے، تیمم کیسے کیا جاتا ہے، نماز کا کیا طریقہ ہے، یہ الگ الگ باب ہیں۔ ایک باب سیکھنا اور مائے 1000 رکعت نفل پڑھنے سے افضل ہے۔ ہم تو پورا سال بھی بمشکل 1000 رکعت پڑھتے ہوں گے، اور جب ایک باب سیکھا جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ 1000 رکعت نفل پڑھنے سے افضل ہے۔ مدینہ منورہ سے ایک شخص چلتا ہے اور شام کی طرف آتا ہے، اور اس نیت سے آتا ہے کہ نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے جو شام میں ایک بندے اس صحابی کے پاس ہے اور انہوں نے نبی علیہ السلام سے سنی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ میں وہ حدیث اس صحابی کے پاس جاؤں اور اس سے فوراً سن کے آؤں۔ مدینہ منورہ سے شام بہت لمبا راستہ ہے، اور پیدل سفر کر کے وہ صحابی جاتے ہیں، اور پیدل میں سواریاں، اس زمانے کی سواریاں کیا ہوتی تھیں، گھوڑا یا اونٹ ہوا کرتا تھا،
اس میں وہ چلے جاتے ہیں، اور جانے کے بعد جیسے ہی دمشق پہنچتے ہیں تو اس صحابی کا معلوم کرتے ہیں، انہیں بتلایا جاتا ہے کہ فلاں جگہ پر اس صحابی کا گھر ہے، یہ فوراً جاتے ہیں، دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، اور کھٹکھٹانے کے بعد اوپر بالائی منزل سے وہ صحابی باہر نکلتے ہیں، پوچھتے ہیں کون ہو؟ یہ مہمان کہتا ہے میں مدینہ منورہ سے آیا ہوں، اور اس حدیث کو سننے کے لیے جو آپ نے نبی علیہ السلام سے سنی وہ حدیث آپ سے سننے کے لیے آیا ہوں۔ تو وہ اوپر صحابی وہ کہتے ہیں میں نیچے آؤں سنانے کے لیے یا اوپر ہی سے سنا دوں؟ تو یہ نیچے اتنا دور سے سفر کر کے آنے والا کہتا ہے کہ آپ نیچے مت آئیں، مجھے اوپر ہی سے سنا دیں، پتہ نہیں آپ نیچے آنے لگے کہیں آپ کا انتقال نہ ہو جائے، مجھے ابھی فوراً وہ حدیث سنائیں اور میں فوراً اپنی منزل کی طرف روانہ ہوتا ہوں۔ وہ فوراً اوپر سے وہ حدیث سناتے ہیں اور یہ نیچے سے حدیث سنتے ہیں، اور سننے کے بعد وعلیکم السلام ورحمت اللہ یہ کہہ کر فوراً مدینہ منورہ آ جاتے ہیں۔ ایک ایک حدیث کے لیے علماء نے، محدثین نے ہزاروں ہزاروں میل کا سفر کیا ہے اس زمانے میں۔ آج کل تو سفر کرنا آسان ہے، اس زمانے کے سفر بہت مشکل ہوا کرتے تھے۔ ایک ایک حدیث کے لیے ان حضرات نے اتنا سفر کیا۔ بغداد کے اندر امام محمد احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا دور ہے، چاروں ائمہ میں سے یہ ایک بہت بڑے امام ہیں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ۔ تو بغداد کے اندر ایک شخص آتا ہے، افریقہ کے کسی جنگل سے آتا ہے، تیونس سے آتا ہے، اور بغداد کے اندر آتا ہے، اور آنے کے بعد بعض علماء نے اس کا نام زحاق لکھا ہے۔ فوراً آنے کے بعد شہر میں معلوم کرتا ہے کہ احمد بن حنبل کہاں ہوتے ہیں، تو لوگوں نے کہا بادشاہ نے اسے نظر بند کر لیا ہے، آپ اس سے ملاقات اور علم حاصل نہیں کر سکتے۔ تو یہ بھی طلب والے تھے، بڑی سچی طلب لے کر آئے تھے، تو فوراً کہتے ہیں کسی ساتھی کو کہتے ہیں کہ آپ مجھے ان کا گھر بتلائیں، اگر بادشاہ نے انہیں نظر بند کیا ہے تو کوئی بات نہیں، مجھے صرف ان کا گھر بتلا دیں، باقی میں جانوں اور میرا کام جانے۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ مجھے خوف ہے کہ کہیں بادشاہ کے لوگ مجھے نہ دیکھ لیں اور مجھے بھی کہیں گرفتار نہ کر لیں۔ تو یہ کہتا ہے آپ اس کی فکر نہ کریں، آپ ہاتھ کا بھی اشارہ نہیں کرنا، بلکہ مجھے آنکھ کے اشارے سے بتلا دینا کہ یہ امام احمد بن حنبل کا گھر ہے۔ انچہ وہ فوراً اسی گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں، اور یہ مسافر جو پردیسی ہیں یہ فوراً اسے کہتا ہے کہ مجھے بتلاؤ کون سا گھر ہے۔ مقامی بندہ کہتا ہے اشارے سے، آنکھ کا اشارہ کر دیتا ہے کہ یہ سامنے والا گھر احمد بن حنبل کا ہے۔ تو فوراً وہ مسافر جو ہوتا ہے وہ اس دن چلا جاتا ہے، اگلے دن فوراً فقیروں کا لباس اور اپنا بھیس بدل کر آتا ہے، اور اپنے ہاتھ میں کشکول لیے راستے میں آواز دے رہا ہے اجرکم علی اللہ، اللہ آپ کا بھلا کرے، مجھے اللہ کے نام پر کچھ دو، مجھے اللہ کے نام پر کچھ دو، اللہ آپ کا بھلا کرے۔ یہ وہ مسافر ہیں جو علم حاصل کرنے کے لیے آیا ہے، اور ابھی ہاتھ میں کشکول لیے یہ بھیک مانگ رہا ہے۔ اور جیسے ہی احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے گھر کے قریب پہنچتا ہے تو فوراً زور زور سے آواز لگاتا ہے اجرکم علی اللہ، تمہارا اجر اللہ کے ذمے ہے، مجھے اللہ کے نام پر کچھ دیا جائے، اور جو کچھ اس کے برتن میں ہوتا ہے وہ احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے گھر کے باہر فوراً گرا دیتا ہے۔ اتنے میں احمد بن حنبل رحمہ اللہ دروازہ کھولتے ہیں اور وہ ان کی رقم اٹھانے لگتے ہیں، تو فوراً یہ بھیک مانگنے والا یہ مسافر کہتا ہے کہ اے امام، میں آپ سے علم سیکھنے کے لیے آیا ہوں، میں بھکاری نہیں ہوں، میں آپ سے علم سیکھنے کے لیے آیا ہوں، یہ ایک ہیلا تھا آپ سے ملاقات کا۔ تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نہیں سکھا سکتا، بادشاہ کی طرف سے بڑی سختی ہے۔ تو وہ مسافر کہتا ہے کہ میں روزانہ اسی طرح بھیک مانگتے ہوئے آؤں گا اور آپ کے دروازے پر کچھ رقم گراؤں گا، آپ رقم اٹھانے کے بہانے مجھے ایک ایک حدیث سنا دیا کرنا روزانہ، میں ایک ایک حدیث آپ سے روزانہ سنا کروں گا۔ یہ روزانہ کی ترتیب ہوتی ہے، یہ روزانہ اجرکم علی اللہ،
مسافر، روزانہ بھینس بدل کر اور بھکاری بن کر امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے دروازے پر جاتا ہے اور روزانہ اسی طرح کی صدائیں لگاتا ہے کہ اجرکم علی اللہ، تمہارا اجر اللہ پر ہے، مجھے اللہ کے لیے کچھ دو۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ آتے ہیں اور ایک حدیث سناتے ہیں۔ یہ اسی طرح دو سال سلسلہ چلتا ہے۔ دو سال کے بعد اس بادشاہ کا انتقال ہو جاتا ہے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی نظر بندی، ان کا درس دوبارہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ مسافر پیچھے بیٹا ہوتا ہے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس مسافر کو دیکھتے ہیں تو دیکھنے کے بعد فوراً انہیں بلاتے ہیں اور تمام کے تمام شاگردوں سے کہتے ہیں، یہ ہے وہ بندہ کہ جس نے میرے زمانے نظر بندی میں بھی علم سے مجھے نہیں روکا اور اس وقت بھی میرا علم جاری رہا، اور اس مسافر کی وجہ سے، اس شاگرد کی وجہ سے وہ علم جاری رہا۔ تو یہ ذہن میں رہے کہ جو اللہ نے ہمیں علم دیا ہے، یہ علم بڑی محنتوں کے بعد اور بڑی مشقتوں کے بعد ہم تک پہنچا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، مجلس فقیہ خیر من عبادت صدین، ایک عالم کی مجلس اختیار کرنا 60 سال کے عبادت سے زیادہ افضل ہے۔ ایک عالم کی مجلس 60 سال کے عبادت سے زیادہ افضل ہے۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ کون سا علم ہے جس علم کی اتنی فضیلت اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائی ہے؟ آیا یہ وہ علم ہے جسے ہم عصری علوم کہتے ہیں، یا آیا یہ وہ علم ہے جنہیں دینی علوم کہا جاتا ہے؟ تو اس کا ایک ہی جواب ہے، علماء نے لکھا، اس سے مراد وہ علم ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا، اس سے مراد وہ علم ہے جو اللہ اور اس کے رسول سے ہمیں قریب کریں، اس سے مراد یہی علم ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمیں بتلائیں، اس سے مراد وہ علم نہیں ہے جو اس دنیا کے اندر ہمیں انجینئر یا ڈاکٹر بنائے۔ اس علم کی اپنی جگہ ایک ضرورت ہے، لیکن اس علم کی فضیلت اور مقصد نہیں ہے۔ یاد رکھیے، دنیاوی علوم حاصل کرنا، اس کے لیے میں منع نہیں کرتا کہ عصری علوم حاصل نہ کیا کریں، بلکہ ضرور حاصل کریں۔ ہمارے اس ادارے میں بھی عصری علوم دیا جاتا ہے، عصری علوم ضرور حاصل کریں، اپنے بچوں کو ضرور سکھائیں، لیکن ذہن میں رہیں کہ ہمارا مقصد جو ہے وہ مقصد دینی علوم ہے۔ ہماری زندگی کا مقصد وہ عصری علوم نہیں ہے، ہماری زندگی کا مقصد وہ دینی علوم ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں اپنی ساری کی ساری اولادوں کو، 5 کی 5 اولاد ہیں، 5 اللہ نے بچے دیے ہیں، تو ساری کی سارے اولاد اسکول میں پڑھ رہی ہیں، کوئی ایک بچہ ان میں نہیں ہے جو قرآن کا حافظ بن جائے، کوئی ایک بچہ نہیں ہے جو دینی علوم کی طرف انہیں لایا جائے۔ یاد رکھیے، یہ ہماری سب سے بڑی بدبختی ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اہل القرآن اہل اللہ، کہ قرآن والے، جو قرآن کا علم سیکھنے والے ہیں، وہ اللہ والے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے بچوں کو ناظرہ قرآن مجید اپنے بچوں کو کروا دیا، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا، اللہ اس کے والدین کے اگلے پچھلی خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے، اور جس نے اپنے بچوں کو قرآن مجید کا حافظ بنا دیا، تو اللہ رب العزت اس کے والدین کو کل قیامت کے دن ایک ایسا تاج پہنائیں گے جس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی۔ سوچو، ہم اس دنیا میں دیکھیں کہ ایک اسٹیج سجا ہوا ہو اور اس اسٹیج پر کسی کے والدین کو بلایا جائے، اور بلانے کے بعد اس اسٹیج پر ان کے والدین کو عزت دی جائے، اور ان کے والدین کو عزت دینے کے بعد ان کے سب بنایا جائے کہ یہ وہ والدین ہیں جن کے بچے حافظ ہیں، تو نبی علیہ السلام نے پھر اس کے بعد اس حافظ کے بارے میں فرمایا کہ جو حافظ ہوگا کل قیامت کے دن اس حافظ سے کہا جائے گا کہ تو ان اپنے متعلقین میں سے ان 10 بندوں کو جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے، ان 10 بندوں کو جہنم سے نکال کر تجھی تیری شفاعت قبول فرمائیں گے اور انہیں جنت کے اندر داخل کر دیا جائے گا۔ علماء نے لکھا ہے، یہ وہ 10 لوگ ہوں گے جو اس دنیا میں اس بچے کی حوصلہ افزائی کرتے ہوں گے، اس دنیا میں اس بچے کی حوصلہ افزائی کرتے ہوں گے۔ تو علماء نے لکھا، کل قیامت کے دن اس بچے کو کہا جائے گا جس نے حفظ کیا ہوگا کہ اپنے متعلقین میں 10 ایسے لوگ جو جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے، ان کی سفارش کرو اور ان 10 لوگوں کو آج جنت کے اندر داخل کرو۔ علماء نے لکھا ہے، چند سال پہلے کی بات ہے،
اسلام آباد کے اندر ایک عورت کا انتقال ہوا تو اس عورت کے 5 بچے اور بچیاں تھیں اور سارے کے سارے حافظ قرآن تھے۔ تو ایک عالم نے جب اس عورت کو قبر میں رکھا جانے لگا تو ایک عالم نے خوبصورت بات کہی کہ اے قبر، تجھے نہیں معلوم ہے آج تیرے اندر مدفون ہونے والی کون ہے؟ آج تیرے اندر وہ خاتون آ رہی ہے کہ جس نے اپنے 5 اولادوں کو قرآن کا حافظ بنا دیا۔ یہ ہم اس بندے سے نہیں کہہ سکتے کہ جس نے اپنے بچوں کو ڈاکٹر یا انجینئر بنایا ہو، تو ہم کہیں آج تیرے قبر میں وہ آنے والی ہیں جس نے اپنے بچوں کو ڈاکٹر یا انجینئر بنایا۔ نہیں، یہ اسی سے کہا جائے گا جس نے اپنے بچوں کو قرآن کا حافظ اور عالم بنایا، تو کہا کہ آج تیرے اندر وہ عورت دفن ہونے والی ہیں۔ ہمارے ایک بہت بڑے عالم ہیں پنجاب کے اندر، وفاق کے وہ نگران بھی ہیں، حضرت مولانا قاضی عبدالرشید صاحب، انہوں نے اپنی اہلیہ کا واقعہ بتلایا، ان کی بھی ساری اولاد قرآن کے حافظ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میری اہلیہ نے ایک دن خواب دیکھا، خواب میں کیا دیکھا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ ہم جا رہے تھے تو راستے میں ہماری سواری خراب ہو گئی، کہا ہم سواری سے باہر نکلے تو سامنے ایک خوبصورت سا گھر تھا، تو وہ ان کی اہلیہ کہنے لگی میں اس گھر میں داخل ہوئی، تو جیسے ہی داخل ہوئی خوبصورت قسم کی عورتیں جن کے چہروں پر نور تھا، میں حیران ہوئی کہ آخر یہ کون عورتیں ہیں، اور ان عورتوں کے درمیان ایک عورت وہاں بیٹھی ہوئی تھی جسے اللہ نے بہت ہی زیادہ نور عطا کیا تھا۔ تو میں نے ان عورتوں سے پوچھا کہ یہ عورت کون ہے، تو ان عورتوں نے کہا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ تو وہ کہنے لگی میں ان کے پاس گئی اور میں نے ان سے سلام کیا اور میں نے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کی دعوت کروں، اور میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ میں آپ کے گھر میں آ کر آپ کے گھر کی صفائی کروں۔ یہ خواب میں وہ عورت کہہ رہی ہے۔ تو اسی وقت جب یہ بات کہیں تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کہتی ہیں، انہوں نے فرمایا کہ ہم اپنے گھر کی خدمت ان عورتوں سے نہیں لیتے کہ جن عورتوں کے بچے قرآن کے حافظ ہوا کرتے ہیں، ہم اپنے گھر کی خدمت ان عورتوں سے نہیں لیتے جن عورتوں کی اولادیں قرآن کے حافظ ہوا کرتی ہیں، ہم اپنے گھر کی خدمت ان سے نہیں لیتے۔ تو یاد رکھیے، اس دنیا میں اگر ہم اپنی اولادوں کو اپنے لیے صدقہ جاریہ، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد ہماری قبریں روشن ہوں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد ہمارے نام اعمال میں نیکیاں آتی رہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد روزانہ ہماری اولادیں 2 رکعت پڑھا کریں اور ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کیا کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اولادوں کو دینی علوم سے آراستہ کریں۔ ورنہ ہوتا کیا ہے، ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر کیا ہوا بندہ جس نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے اور اس کے والد کی نماز جنازہ موجود ہے، اس سے کہا جاتا ہے کہ جی آج آپ اپنے والد کی نماز جنازہ پڑھائیں، کیونکہ افضل یہی ہے کہ بیٹا اپنے والد کی نماز جنازہ پڑھائیں، تو اس کی آنکھوں میں آنسو آئے اور کہنے لگا کاش مجھے نماز جنازہ کا طریقہ ہی آتا، کاش مجھے نماز جنازہ کا طریقہ ہی آتا، پڑھانا تو دور کی بات ہے، یہ میرے والد نے میرے ساتھ ظلم کیا ہے کہ مجھے دینی علوم نہیں سکھایا، مجھے دنیاوی علوم کے اندر رکھا، آج مجھے اپنے والد کی نماز جنازہ موجود ہے اور پڑھانے کا طریقہ نہیں آتا۔ ہوتا یہی ہے، ہم نے بھی دیکھا اس دنیا میں، ہم نے بھی دیکھا، اسی مسجد کی بات ہو رہی ہے، نماز جنازہ موجود ہے اور بیٹا کہتا ہے کہ امام صاحب نماز جنازہ کیسے پڑھتے ہیں، مجھے ذرا اس کا طریقہ تو بتلائیں، باپ کی میت موجود ہے اور بیٹے کو ابھی نماز جنازہ کا طریقہ نہیں آتا اور نماز جنازہ ہونے والی ہے۔ یہی ہوتا ہے کہ اس دنیا میں اگر ہم اپنی اولادوں کو دینی علوم نہیں سکھاتے، پھر یہی ہوتا ہے کہ اولاد اس دنیا میں جانے کے بعد اولاد کو علم ہی نہیں کہ ماں باپ کو احسان ثواب کیسے کرنا ہے، اولاد کو علم ہی نہیں کہ دعا کیسے کی جاتی ہے، اولاد کو علم ہی نہیں کہ وضو کا کیا طریقہ ہے، اولاد کو علم ہی نہیں کہ نماز کیسے پڑھی جاتی ہے۔ جب اولاد کو یہ علم نہیں ہوگا تو پھر مجھے یہ بتلائیے کہ ہمارے جانے کے بعد ہماری قبریں کیسی روشن ہوگی۔ ہماری قبریں روشن ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اولادوں کو اس دنیا میں وہ سکھائیں جو ہمارے آخرت کے کام آئے۔ عقل مند آدمی ضرورت کو ضرورت کے تحت رکھتا ہے،
اور مقصد کو مقصد کے تحت رکھتا ہے۔ ضرورت ہماری عصری تعلیم بھی ہے، لیکن اس عصری تعلیم کو ہم ضرورت ہی رکھیں، ہمارا مقصد نہیں ہے۔ ضرورت کیا ہے کہ ہم اس عصری تعلیم کو حاصل کر کے اچھی جگہ ملازمت مل جائے گی، روزگار مل جائے گا، اور کچھ نہ کچھ دینی کچھ نہ کچھ دنیاوی علوم کا شعور مل جائے گا، اور اچھی جگہ مجھے جاب مل جائے گی۔ یہ ضرورت ہے، لیکن یاد رکھیے دینی ضرورت اور دینی مقصد اس سے بھی زیادہ ہے۔ مال جو ہے وہ فرعونوں کی میراث ہے، اور دین جو ہے وہ انبیاء کی میراث ہے، دینی علم جو ہے وہ نبیوں کی میراث ہے۔ تو یہ جتنی بھی فضیلتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں وہ دینی علوم کی فرمائی ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن جو قرآن کا حافظ ہوگا اس سے کہا جائے گا کہ اقرا، پڑھتا جا، جو تُنہیں قرآن مجید دنیا میں پڑھا آج اسے پڑھتا جا اور جنت کی منزلوں پر چڑھتا جا۔ وہ قرآن پڑھتا جائے گا اور پڑھتے پڑھتے وہ جنت کی منزلوں پر چڑھتا جائے گا، یہاں تک کہ اسے کہا جائے گا کہ جہاں پر تیرا قرآن ختم ہوگا وہاں پر تیری آخری منزل ہوگی۔ اس دنیا میں سب سے بڑی منزل اگر آج لوگوں نے بنائی ہے، آج کی دنیا نے بنائی ہے، 160 منزلیں بنائی ہوگی، 200 منزلیں بنائی ہوگی۔ قرآن مجید کے اندر قرآن کی آیات 6666 آیات ہیں۔ تو سوچئے کل قیامت کے دن جب اس حافظ سے کہا جائے گا کہ تو پڑھتا جا اور جنت کی منزلوں پر چڑھتا جا، تو 6666 منزل وہ آگے نکل جائے گا۔ یہ اہل قرآن اور یہ قرآن کے حفظ کرنے والوں کی اللہ نے فضیلت بیان کی ہے۔ اس لیے ہم اپنی زندگیوں کے اندر ابھی سے نیت کریں کہ ہم نے خود بھی دین سیکھنا ہے، اور خود بھی دین سیکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی اولادوں کو بھی دیندار بنانا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری آخرت روشن ہو تو اپنی اولادوں کو دیندار اور یہ دینی علوم ان کے لیے سکھانا یہ ضروری ہے۔ اپنی اولادوں کو قرآن کا حافظ ضرور بنائیں۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ علماء نے اپنی آدھی زندگی تباہ کر لی ہے۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں، مجھے اس دن ایک شخص نے کہا کہ میری اہلیہ یہیں پر ان کا بچہ پڑھتا ہے، کہا کہ میرا بچہ بیمار تھا تو اسپتال کے اندر میری اہلیہ سے کسی نے کہا کہ آپ کا بچہ قرآن کا حفظ کر رہا ہے، تو آپ کے بچے نے قرآن کا حفظ کر لیا، تو کر لینے کے بعد وہ عالم ہو جائے گا۔ تو عالم کی آج کل کیا حیثیت ہے؟ عالم کی حیثیت تو بالکل کم ہے، معمولی سی حیثیت ہے۔ تو آپ اپنے بچے کی زندگی تباہ کر رہی ہو۔ وہ میرے پاس ان کے آئے اس بچے کے والد اور مجھ سے کہا، تو میں نے خوبصورت بات ایک بتائی کہ ہم نے ایک کہانی پڑھی تھی، اور وہ کہانی یوں تھی، ایک ملا ایک کشتی چلانے والا، ایک جزیرہ تھا، اس جزیرے کے اندر کچھ بچے تھے، اور وہ دوسری جگہ پر وہ بچے اسکول پڑھنے کے لیے جاتے تھے، اور کشتی کے اندر وہ جاتے تھے۔ تو وہ کشتی کے اندر ایک دن بچے جانے لگے، تو ان بچوں کو شرارت سوجی اور کشتی چلانے والے سے کہا، کیا آپ نے ریاضی پڑھی ہے؟ تو اس ملا نے کہا، نہیں، میں نے تو نہیں پڑھی۔ تو ان بچوں نے کہا، آپ نے آدھی زندگی تباہ کر لی۔ ایک اور بچے نے کہا، آپ نے کیمسٹری پڑھی ہے؟ ملا نے کہا، میں تو نہیں جانتا یہ کیا ہوتا ہے۔ بچوں نے کہا، آپ نے آدھی زندگی تباہ کر لی۔ ایک بچے نے کہا، آپ نے انگلش پڑھی ہے؟ ملا نے کہا، نہیں، میں نے تو نہیں پڑھی۔ بچوں نے کہا، آپ نے اپنی آدھی زندگی تباہ کر لی۔ اتنے میں سمندر کے اندر طغیانی آتی ہے اور کشتی لڑکھڑانے لگتی ہے اور ڈوبنے کا خطرہ ہوتا ہے، تو بچے رونے لگتے ہیں۔ تو اس ملا نے بچوں سے کہا، کیا آپ لوگوں نے تیرنے کا علم سیکھا ہے؟ بچوں نے کہا، نہیں۔ تو اس ملا نے کہا، اگر یہ نہیں سیکھا تو آپ لوگوں نے تو اپنی دنیا بھی تباہ کر لی، آخرت بھی تباہ کر لی۔ تو یہ ذہن میں رہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں علماء اس دنیا میں بھی کام آئیں گے، حدیث میں آتا ہے، اور اس دنیا سے جانے کے بعد کل قیامت کا جب دن ہوگا تو قیامت کے دن جنت میں جب جنتی چلے جائیں گے اور سارے کے سارے جنتی جانے کے بعد اللہ جنتیوں سے کہیں گے، اور کوئی نعمت اگر لینا چاہتے ہو تو بتلاؤ، اور کوئی نعمت دو۔ جنتی کہیں گے، یا اللہ، ساری نعمتیں آپ نے دے دی، اور نعمتیں ہم نے حاصل نہیں کرنی۔ اللہ فرمائے گا، جاؤ اپنے علماء سے پوچھ کے آؤ، علماء کیا کہتے ہیں۔ جنتی علماء کے پاس آئیں گے، اس وقت علماء کہیں گے، اللہ کی جو بڑی نعمت ہے وہ ہے اللہ کا دیدار، یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے، یہ اللہ سے مانگو۔
تو سب کے سب آئیں گے اور کہیں گے یا اللہ ساری نعمتیں مل چکی ہیں، آج آپ کا دیدار باقی ہے، تو اللہ اس وقت دیدار کروائے گا۔ یہ علماء تو وہاں بھی کام آئیں گے، تو علماء کی فضیلتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت فرمائی ہے، علم کی فضیلتیں فرمائی ہے، اور جو لوگ اپنی اولادوں کو قرآن مجید کا حافظ بناتی ہیں یا علم سکھلاتی ہیں، ان ماں باپ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلتیں بنائی ہیں کہ ان ماں باپ کا اللہ کیا کیا مقام ہے۔ غزوہ احد ہوا تو غزوہ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے، اب 70 کے 70 صحابہ شہید ہونے کے بعد ان کو دفن کرنے کی بات آئی کہ ان کو دفنانا ہے، اور قبریں بھی اجتماعی بنائی، الگ الگ قبر نہ بنائی بلکہ اجتماعی قبریں بنائی گئیں، تو اللہ آپ سب کو لے جائے وہاں پر۔ آج بھی ایک چار دیواری ہے، اس چار دیواری کے اندر وہ جگہ موجود ہے جسے شہدائے احد کہا جاتا ہے، اور سب کی اجتماعی قبریں ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب ان میں سے بعض صحابہ پہلے ایمان لانے والے ہیں، بعض صحابہ بعد میں ایمان لانے والے ہیں، تو پہلے کن کو دفنائیں؟ جو معزز ہیں، اللہ کے یہاں کس کا بلند مقام ہے، پہلے ان کو دفنایا جائے۔ تو نبی علیہ السلام نے اس وقت جو جملہ کہا یہ بہت قابل غور ہے ہم سب کے لیے، آپ نے فرمایا ان میں سے قرآن کا جو سب سے زیادہ حافظ ہو، جسے قرآن سب سے زیادہ یاد ہو، قرآن کی صورتیں زیادہ یاد ہو، اسے پہلے لاؤ، پہلے انہیں دفنائیں گے، پھر اس کے بعد جسے اس کے بعد یاد ہو پھر انہیں دفنائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی قرآن مجید کے یاد کرنے والوں کی عزت رکھی کہ آج تو عزت کا دن ہے، آج تو ان کو عزتیں دیں گے جنہیں اللہ کا کلام یاد ہوگا، آج تو انہیں عزتیں دیں گے جو اللہ کے کلام کو پڑھنے والے ہوں گے۔ جب یہ آنکھیں بند ہوں گی اس وقت یہ علم ہوگا ہمیں کہ اللہ کے کلام کو پڑھنے والے کی اللہ کے ہاں کیا قدر و قیمت تھی، اور اللہ کے ہاں ان کا کیا بلند مقام تھا۔ اس لیے اپنی اولادوں کو ہم دین کا علوم سکھائیں۔ الحمدللہ یہ بات آج اس موضوع پر اس لیے بات کی گئی کہ ابھی مارچ کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اور مارچ کے مہینہ شروع ہونے کے ساتھ ہی چونکہ اکثر بچے اسکولوں میں پڑھتے ہیں اور مارچ سے ان کے نئے سال کا آغاز ہوتا ہے، تو جو مائیں چاہتی ہیں اپنی اولادوں کو قرآن کا حافظ بنانا، اور ضرور بنائیں، ہر ایک کو حافظ بنائیں، تو وہ ضرور ان دنوں میں رابطہ کریں، یا جو مائیں یہ چاہتی ہیں کہ میری بچیاں وہ قرآن کی حافظات بن جائیں، وہ قرآن سیکھنے والی بن جائیں، تو معلمات یہاں ہوں گی ان سے بھی رابطہ کریں، اور یہاں پر عصری علوم بھی ساتھ ساتھ جو حفظ کرنے والے ہیں انہیں ساتھ ساتھ عصری علوم بھی سکھایا جاتا ہے، اس کے لیے رابطہ کریں، انشاءاللہ دین اور دنیا یہ دونوں انشاءاللہ ان بچوں کو سکھایا جائے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی جن بچے نے تلاوت کی اس بچے نے پورے کراچی میں الحمدللہ ہمارے اس مدرسے سے تیسری پوزیشن حاصل کی پورے کراچی کے اسکولوں اور مدرسوں میں، تو یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے کہ یہاں پر ایسی معیاری تعلیم ہوتی ہے۔ آپ حضرات بھی اپنے بچوں کو ضرور داخل کروائیں، اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اے کریم آقا، جو کچھ سنا گیا، جو کچھ سنایا گیا، اے کریم آقا اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما، ہمیں آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری ساری خطاؤں کو معاف فرما، جو گناہ دن میں کیے وہ بھی معاف فرما، جو رات کے اندھیرے میں کیے وہ بھی معاف فرما، اے کریم آقا جو بھول کر ہوئے وہ بھی معاف فرما، جو جان بوجھ کر کیے وہ بھی معاف فرما۔ اے کریم آقا ہماری مستورات کو ازواج مطہرات اور صحابیات کی زندگی پر عمل کرنے والا بنا، ہماری مستورات کو صحابیان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو علوم کی ماہرہ تھیں، نبی علیہ السلام سے علم سیکھا، اور صحابیات کو علم سے صحابہ اور صحابیات کو علم سکھایا کرتی تھیں، ہماری مستورات کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت پر عمل کرنے والا بنا، ان کی زندگی پر عمل کرنے والا بنا۔ اے کریم آقا جو بھی مستورات بیمار ہیں یا پریشان ہیں ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، اولادوں کو نیک بنا، صلحاء بنا، اتقیاء بنا، جن کی اولادیں نہیں ہیں
انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، جن کی اولاد نرینہ نہیں ہے انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، جن گھروں کے اندر بہنیں، جن گھروں کے اندر رشتوں کے انتظار میں بچیاں موجود ہیں، اے کریم آقا اپنے غیب کے خزانوں سے ان کے لیے اچھے رشتوں کا انتخاب فرما، ان کے رشتے ہو چکے ہیں اے کریم آقا ان کو دینی اور دنیاوی خوشیاں نصیب فرما، ہر قسم کے فتنوں سے، ہر قسم کے شرور سے ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، ناچاکیوں سے ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، ہمارے گھروں کے اندر محبتیں ہی محبتیں نصیب فرما، ہمارے گھروں کے اندر دینداری کو عام فرما، اے کریم آقا ہماری اولادوں کو نیک بنا، ہمارے گھروں کے اندر ہماری اولادوں کو نماز پڑھنے والا بنا، ہماری اولادوں کو دین پر عمل کرنے والا بنا، ہمارے گھرانے کو پورا دیندار بنا، پورے گھر کے اندر اے کریم آقا اللہ کے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پیروی کرنے والا بنا، بدعات سے اور گمراہیوں سے اور گناہوں سے ہم سب کی حفاظت فرما، ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، نفس و شیطان کے فتنوں سے ہم سب کی اور ہماری اولادوں کی حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔